सवाल है, आप इनसे पूछ लीजिए, ये आपको अच्छे से बता दें। जी सर। जी भाई बात कर लीजिए। हाँ बोलिए। अस्सलाम वालेकुम। जी वालेकुम सलाम रहमतुल्लाह। सर एक हमारे दोस्त है, जमात इस्लामी के दोस्त है हमारे हैं जी मैं सलाफी हूँ, मैं अल्हम्दुलिल्लाह अहले हूँ। जी जी एक तो मिनट उनको मैं हाँ बोलिए। तो उनको मैं तफसीमुल कुरान का हवाला दिया था, उसमें गलत है बोल के, और तौसीफुर रहमान साहब बताए थे एक बार, तो वो हवाला दिया, मैं लाके बताया उनको, तो उन्होंने नहीं मान रहे हैं। दज्जाल वो सब अफसाना है बोल रहे, कहीं और खिलाफत मालिकियत में वो सब ऐसे कुछ गलतियां बताए तो नहीं मान रहे उन्होंने। हाँ नहीं मानेंगे ना वो, तो उनको कैसा समझाना है वो समझ में नहीं आ रहा मेरे को। उनको समझाने के लिए, या किसी को भी जो किसी एक इमाम की मोहब्बत में अंधा हो जाता है ना, तो वो बहरा भी हो जाता है। अल्लाह के नबी की हदीस है ना कि इंसान पर जब मोहब्बत गालिब आ जाती है तो अंधा बहरा दोनों हो जाता है। तो उसे कुछ नहीं समझता, चाहे वो माल की मोहब्बत हो, चाहे वो इमाम की मोहब्बत हो, चाहे वो कुर्सी की मोहब्बत हो, इक़्तिदार की मोहब्बत हो। जी अब यहाँ पर भी उनको मौदूदी साहब की मोहब्बत गालिब आ गई। जी अब गालिब आ गए, कुछ भी वो लोग नहीं मानेंगे ना, अंधे हो बहरे हो गए हैं वो। जी सर। सर मैं इनके साथ में काम बोलिए। हाँ बोलिए। हाँ बोलिए ना। नहीं बोलिए, आप क्या बोलिए। मैं इनके साथ में मेरे को स्टेज से शेयर करने का मौका दे रहे, मेरे इनका स्टेज में उड़ा मेरे को बात करने के लिए, और मैं कई प्रोग्राम्स में बुला रहे हैं और मैं जा रहा हूँ, और कुरान हदीस की उनके जो किताबें ले रहे हैं उसके नजरों में तकरीर जितने अब तक मेरे हुए हैं, तो मैं उनके जो भी दे रहे हैं उन नजरों में, तो अपने सलफ सालेहीन की जो किताबें हैं मेरे पास, अर्रहूल मखतूम है मिसाल के तौर पर, वैसे किताबों का हवाला देके दे रहा हूँ प्रोग्राम में, दर्ज दे रहा हूँ वहाँ पे। तो क्या मैं उनके साथ में मिलकर काम कर सकता हूँ? बिल्कुल मत करिए। बिल्कुल मत करिए। नहीं बिल्कुल मत करिए, क्योंकि भाई इससे आपकी नीयत अच्छी है, आप सोच रहे कुछ लोग मैं समझाऊंगा आ जाएंगे, लेकिन इससे बहुत बड़ा फितना भी फैलता है। वो अपने आप को गलत होने के बाद हक बताते हैं, बोले देखो हम हक है तभी तो हमारे साथ ही आके काम कर रहे हैं। हाँ जी, है ना। बिल्कुल भी मत करिए। हाँ जी सर। गलत को गलत नहीं बोलेंगे जब तक उसको एहसास भी नहीं होगा, वरना वो अपने आप को हक समझते रहेगा। जी। बरेलियों में फितना कैसे फैलता मालूम है? बरेली क्या बोलते हैं, देखो हमारी नमाज किसी के पीछे नहीं होती, हमारे पीछे सबकी नमाज हो जाती है। हाँ जी। अब आदमी जाता है मस्जिद में नमाज, जी जी नहीं मैं वही बता रहा हूँ कि फायदा और नुकसान कैसे होता है। एक आदमी जाता है नमाज पढ़ने के लिए, चाहे वो देवबंदी हो, चाहे वो अहले हदीस हो, चाहे वो जमात इस्लामी का हो, बरेलवी क्या मस्जिद में, ये सोचता है कि चलो यार वो एकदम जाहिल है, अपन जाएंगे ना अपनी नमाज देख के सुधर जाए। तो वहाँ मस्जिद में अगर 200 लोग हैं तो आपकी नमाज देखकर 1 या 2 सुधरेंगे, लेकिन आप वहाँ जाकर उनके पीछे नमाज पढ़ेंगे और उससे आलिम बोल देगा ना देखो हम हक है तभी तो सब हमारे पीछे नमाज पढ़ रहे, तो 200 गुमराह हो जाएंगे। जी। तो इसका मसला क्या है, इसका हल कैसा करना है? अभी भाई दावत देना मना नहीं है जी। अभी आप उनके स्टेज पे जाके लोगों को दावत दे रहे, जबकि उनको खुद को सबसे ज्यादा दावत की जरूरत है अभी। हाँ ये तो सही है। मेरे दोस्तों कई दोस्त बोले मेरे को, उनको समझाइए। असल में ये उसूल की लड़ाई होती है। देखिए जब तक उसूल मालूम नहीं होंगे ना आदमी को, तो बात समझने में कंफ्यूजन होता है। मौलाना मौदूदी का जो उसूल है वो खुद जमात इस्लामी वालों को मालूम नहीं है कि उनका उसूल है क्या। उन्होंने तफसील लिखी है तो किस उसूल की, उनके उसूल मालूम नहीं होती, बस मौलाना लिख दिया है और अंधी बहरी मोहब्बत में चल रही है, और क्या लिखते क्या प्यारा लिखते ऐसी चलती। तो उसूल ये है हमारा। क्या बोलते हैं? तबलीग वाले बोलते हैं मौलाना फरमाते हैं, बल्कि उन्होंने बोलते ही नहीं ऐसी मौलाना फरमाते हैं, सब ये तो मसला बोल रहे हैं। वो आला हजरत उन्होंने बरेलवियों ने बोले थे ना, तो इन्होंने 2 कदम आगे निकल के अबुल आला कर दिए, आला का भी बाप। अल्लाह बचा सर। मैं इनके साथ में मेरे को काम करने के लिए बोल रहे बहुत मैं आपको बताऊं, ये असल में काम करने के लिए नहीं बल्कि अहले हदीसों को पकड़ने के लिए घुसते हैं। ये हमारी जमात के लिए सबसे खतरनाक चीज इख्वानियत है, क्योंकि हमारे भाई क्या करते हैं, जो हमारे साथ आके रफुलदैन कर लेते, जोर से अमीन बोल लेते, सूरह फातिहा पढ़ लेते हैं, तो हम फौरन मोहब्बत में घुल मिल जाते हैं। लेकिन असल में वो शियों के एजेंडे पे काम करते हैं, हमारे लोगों को शियायत की तरफ ले जाते हैं।
جی اور ان کا آخر میں آپ ٹھپا رکھ دیں گے کہ ہم شیعوں سے اتحاد کریں. جو صحابہ کا گستاخ اس سے اتحاد ہوتا ہے. بولے نہیں جی. پھر میں جانا بند کر دوں, میں کیسا کروں؟ ہاں بالکل جانا بند کریں, احتیاط کرتے ہیں کہ نہیں بھائی پہلے آپ اپنا منہج اصول درست کریں. کیونکہ آپ صحابہ کی جب دیکھ رہے ہو آپ کوئی بندہ صحابہ کی گستاخی کر رہا ہے تو کیا آپ اس کے ساتھ اٹھیں گے بیٹھیں گے؟ امام حنبل کیا بولتے ہیں, صحابہ جو صحابی کو برا بولتا ہے نہ اس کے ساتھ اٹھو, نہ اس کے ساتھ بیٹھو, نہ اس کے ساتھ کھانا کھاؤ. یہ اسلاف کا منہج ہے ہمارا, نہ اس سے ملاقات کرو. اب مولانا مودودی صحابہ کی گستاخی کرتے تھے نا, کھل کے گستاخی کرتے تھے, ان کی کتابیں بھری پڑی ہوئی اس سے. اور یہاں تو صحیح حدیث کا انکار ہے. یہ تو جو بات کہہ رہے ہیں نا, یا تو صحابی نہیں, یا تو نبی کی بات کا انکار ہے دجال کا. ہاں صحیح حدیث کا انکار ہے. ہاں میں بول رہا ہوں, بولے بعد میں ارے کوئی کتاب لے کے آگے بتائے, دیکھو یہاں پہ تو نہیں ہے نا, مان رہے نہ انہوں. تو وہ بعد میں ان کی کتابوں میں ترمیم کر دیے نا, جہاں ان کی گستاخیاں پکڑی گئی نا تو انہوں نے بعد میں ایڈیشن نکالے نا تو اس میں چینجز کر دے رہے. یہ تو دھوکہ ہے نا. جی سر, یہ دھوکہ ہے. رکنا ہے اپنے بہتر, ان سے رکنا اچھی بات ہے. بہتر بات ہے بھائی. امام مالک کیا فرماتے ہیں کہ اگر تمہارے پاس پورا علم نہ ہو تو بدعتی کے پاس مت بیٹھو, ورنہ تمہیں اپنی بدعت میں کب پھنسا دے گا پتہ بھی نہیں چلے گا. اللہ. اب آپ ان کو کیا سمجھ رہے ہیں؟ ان کے عقائد, ان کے منہج اتنے خطرناک ہیں, اور صرف اہل حدیث کی دشمنی ہے ان کے دلوں میں. ایک بات یاد رکھو. جی ہاں, یہ آدمی پکڑنے کے لیے جاتے ہیں. یہ ان کی جو دعوت ہوتی ہے نا, دیوبندی کے بھی چلے آنا, بریلوی کے بھی چلے آنا, اہل حدیث کے بھی چلے آنا, یہ ہوتا ہے آدمی پکڑنا بس. جی ہاں بھائی, سب حق والی بات ہو گئی. وہ ہندو جیسے بولتے نا سب دھرم سمان ہے, سب دھرم سمیلن کیا بولتے ہیں نا ہندو لوگ, وہ سب دھرم ایک ہیں, اچھے ہیں. ایسا ہوتا ہے کیا؟ سرو دھرم سمیلن وہ سب بولتے نا وہ. ہاں جی. تو اپنا مسلک, اپنا منہج سیدھا ہے. منہج اہل حدیث کی دعوت دیجیے, قبول کریں تو ٹھیک, نہیں تو سلام دعا. ہدایت اللہ کے ہاتھ میں, ہدایت ہمارے ہاتھ میں نہیں. ہم یہ تصور دل سے نکال دیں کہ اگر ہم دعوت نہیں دیں گے تو لوگ. ہاں اس شک ہمارے ہاتھ میں کچھ بھی نہیں ہے, الہادی اللہ ہے خالی. جی جی, ہدایت اللہ کے ہاتھ میں, ہم کوشش کر سکتے ہیں. اب صحابی کی گستاخی بتائی جا رہی ہے, صحیح حدیث کا انکار بتایا جا رہا ہے, وہ آدمی منع کر دے رہا ہے, تو وہ تو منکرین حدیث ہو گیا نا. ہم وہی بولے منکرین حدیث ہو رہے, نہ بولے تو نہیں کام کا انکار کر رہے ہیں, حدیث کا نہیں کر رہے نا انکار, پھر مان رہے نا. دوسری کتاب میں ہم بتائے نا, وہاں پہ ایسا بولے, مگر یہ ایسا نہیں ہے بول رہے. الگ جملہ بول رہے کہ الگ جملہ کیا بول رہے, نہ بولے تو مولانا مودودی کا اصل میں ان کو علم بھی نہیں ہوتا اور ان کو اصول نہیں معلوم ہوتے. وہ صرف کیا پڑھ کے بنتے ہیں, وہ خطبات پڑھ لیتے ہیں, اور وہ پردے پر ایک کتاب ہے ان کی, وہ پڑھ لیتے ہیں. دو ایک کتابیں پڑھ کے وہ اپنے آپ کو سب علامہ سلامہ پلامہ سمجھنے لگتے ہیں, مجاہد, اور ساری زندگی سنتوں کی پرواہ نہیں ہے. ہاں 5 فٹ کی باڈی پہ شریعت نافذ نہیں ہو رہی ہے, اور خواب ایک پال لیتے ہیں, جہاد کریں گے, پوری دنیا میں اسلامی حکومت قائم کریں گے, اور 50 سال سے کچھ کر ہی نہیں رہے. وہی بول رہے ہیں بولنے, ہمارا مسلک ایک ہی ہے ہمارا کہ اقامت الدین. ہاں بس وہ بول وچن ہے, بول بول کے پیٹ بھر لیتے, وہ کرتے کبھی کچھ نہیں ہے. 5 فٹ کی باڈی پہ تیری شریعت نہیں آ رہی ہے تو دنیا میں اقامت الدین لائے گا. یہ تو یہ ہمارا مقصد تھا ہی نہیں. جی یہ بادشاہت لانا, یہ خلافت قائم کرنا, اللہ کے نبی کو کیا آفر دیے تھے مکہ والوں نے, آپ کو ہم بادشاہ بنا دیتے ہیں, آپ کو ہم خوبصورت بیوی دیتے ہیں, اور آپ کو بہت سارا مال دیتے ہیں, آپ یہ کام چھوڑ دو. اللہ کے نبی کو نہیں معلوم تھا کہ میں پہلے بادشاہ بن جاتا ہوں, حکومت ہاتھ میں لے لیتا ہوں, پھر سرداروں کو بھی اپنے ساتھ کر لوں گا بڑے بڑے, اور پھر عوام تو خود ہی آ جائے گی سرداروں کو دیکھ کر, اور ہنگ لگے گی, پھٹ کر ہی رنگ آئے گا چوکھا, اور اسلام پھیل جائے گا. تو اللہ کے نبی کو نہیں سمجھا تھا حکومت ہاتھ میں لے کے کر لے, کامیابی ملتی ہے. تو جو چیز نبی نہیں سمجھا نا, جو چیز نبی نہیں سمجھے, نبی نہیں سمجھا, نبی نہیں سمجھے, انبیاء کوئی نہیں سمجھا, پر نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نہیں سمجھے, وہ مولانا مودودی سمجھا کر لوگوں کو ورگلا کر اس میں لے آ کے مروا دیتے ہیں. ان کا کام کیا ہے, صرف لے جا کے جھوٹے جھوٹے کیسوں میں پھنسوانا. جتنے جماعت اسلامی سے جڑے ہوئے, سنی سے جڑے ہوئے لوگ ہیں, سب کیسوں میں پھنسے پڑے ہیں.
क्यों फंसे पड़े हैं? वो बातें कर कुछ भी नहीं रहे। इकामत दीन, पूरी दुनिया में इस्लामी हुकूमत कायम होगी और उनके बड़े बड़े अमीर और आलिम जिम्मेदार लोग सब घूमते रहते हैं और ये अनपढ़ जाहिल अवाम जिनको कुछ आता नहीं जज्बाती बातों में मरूब होके अपने ऊपर छोटे छोटे केस बना के जिंदगी खराब कर ले रहे हैं। ये बहुत बड़ा धोखा है मुसलमानों को फंसाने का। अच्छी बात है। हिंदुस्तान में जितने मुसलमान फंसे हुए ना केसों में, उनका कहीं ना कहीं ताल्लुक उनसे होता है। एसआईओ से होगा, एसआईएम से होगा, जमात इस्लामी से होगा। जी, अपने आप को हलाकत में मत डालो। हमारा दीन जो है ना वो हुकूमत कायम करना नहीं है, बिल्कुल नहीं। हमारा दीन है ला इलाहा क़ूलू ला इलाहा इल्लल्लाह तुफ़्लिहू। अल्लाह के नबी ने लोगों ला इलाहा के तो कामयाब हो जाओ। हुकूमत कायम करना मकसद नहीं है, ला इलाहा कबूल कराना मकसद। वही समझाया ना शेख इनको, नहीं समझे से उनके दिल पर मोहब्बत गालिब है। उनको उसूल बताओ कि जब आप मोहब्बत को गालिब कर लोगे तो आप अंधे बहरे हो जाओगे। अंधे बहरे हो गए तो ना आपको कुरान समझ में आएगा ना हदीस समझ में आएगी। हाँ, जिस दिन कुरान हदीस की मोहब्बत आप पर गालिब आ गई उस दिन मौलाना मौदूदी की खुद उतर जाएगी। क्यों? क्योंकि जब हदीस में बात आ गई तो आप मानेंगे क्योंकि आपको मोहब्बत है, और आपको मौलाना मौदूदी से मोहब्बत है तो आप हदीस का इनकार कर देंगे। तो उन्होंने क्या बोल रहे शेख, एक आखिरी बात में क्या बोलते मैं बोल रहे था, ये बोल रहे कि मिसाल के तौर पर एक जाम का झाड़ है, उसके अक्सर जाम मीठे होते हैं। अगर एक जाम कड़वा हो गया, खट्टा हो गया, तो क्या पूरा बात दरख्त को इनकार करेंगे, फिर दरख्त को काट देंगे? क्या हम बोल रहे हो? ऐसा मैं बोला उनको। समझा नहीं मैं, क्या बोले आप? जी शेख सुनिए, एक जाम का दरख्त है, जाम का पेड़ है, उसको अक्सर जाम मीठे होते हैं, मीठे। तो एक जाम खराब निकल गया झाड़ से, तो खराब जाम की वजह से झाड़ को हम काट देंगे, क्या बोल रहे हो ना? आपको बोल रहे हैं सर? हाँ, मेरे को ऐसा बोल रहे हैं। तो कहना यहाँ झाड़ की मिसाल मत दो, यहाँ झाड़ की मिसाल है ही नहीं, मिसाल ही गलत दिया। वही मैं बोला तो मिसाल ये दो कि ये झाड़ की जो जड़ है ना वही खराब है, तो ये झाड़ में फल कैसे अच्छे आएंगे? हाँ, जिस झाड़ की जड़ ही खराब हो उसमें मीठे फल आ सकते हैं क्या? नहीं आ सकते हैं। तो फिर वो खुशफहमी में मुब्तला है। यहाँ फल पर बात नहीं चल रही है, यहाँ जड़ पर बात चल रही है। मौलाना मौदूदी जड़ है, फल नहीं है। जी, फल तो वो लोग हैं। कहना तुम फल हो, तुम्हारे को देख कर समझ में आ रहा है कि वो जड़ जैसी है। फल पत्ते तुम हो क्या ना? मैं समझा भाई, मसला इतना लंबा अच्छा है, माशाल्लाह जबरदस्त समझा आप। हाँ, तो ये जड़ है और तुम जड़ को काट रहे हो, इसलिए वो तुमको घुमा के फल पे ला रहे हैं। जी भाई हमारी जड़ क्या है? हमारी जड़ किताब और सुन्नत है, मोहम्मद रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, सहाबा इकराम का तरीका है, उनका मनहज है, उनकी ताज़ीम है, उनकी इज्जत है, सहाबा की मोहब्बत है। तो ये हमारी जड़ है। अब इस पर से जो फल निकलेगा वो अहले हदीस कहलाएगा। और वहाँ पर जो इनके मतलब इस जड़ का, ये जो जड़ है, ये जो पेड़ है, इसकी जो गुस्ताखी करे तो वो इसका फल हो ही नहीं सकता ना। हाँ, वो तो सही बात है। तो सहाबा की जो गुस्ताखी करते हैं उसके लिए ताल्लुक से हमारे असलाफ कहते हैं कि ना उनके साथ उठो, ना उनके साथ बैठो, ना उनसे ताल्लुकात रखो। हाँ, आप मुलाकात रखें, ताल्लुकात रखें। नहीं, क्या होता है ना, मुलाकात रखे, ताल्लुकात रखे, धंधे बिजनेस करें। मैं ऐसा नहीं बोल रहा हूँ कि उनसे दुश्मनियां पाल लो या अखलाकी दावत देना भूल जाओ। जो प्रोग्राम वगैरह में जा रहे हो आप, जो खास तौर से दावती पस मंजर दीन का ताल्लुक होता है जिससे फितना फैलने का खदशा है, उससे बचने का बोल रहा हूँ। आप उनसे अच्छे अखलाक से पेश आओ, उनको दावत दो, उनको समझाओ, उनसे बहस मुबाहिसा करते रहो। तो उन्होंने को क्या बोले, दावत सेल, जो दावत सेल बोल के, दावत दीनी दावत का सेल बोल के है, एक बना है उसमें तंजीम में, जो जमात इस्लामी का है, दावती काम की तुम्हारा उसका हम अमीर बनेंगे, दावत सेल के बाद जिम्मेदार बनेंगे। भाई वो ऐसा ही करते हैं, नए नए आदमियों को पकड़ के अमीर बना देते हैं। ये दिन का काम तुम्हारा जज्बा अच्छा है, वो है तबलीगी जमात वाला ही फितरत है कि वो भी जो आदमी चिल्ले में गया उसको उठा के देखे, उसको अखलाक के तौर पर इनाम दे दिए और अमीर बना दिए और वो कर दिए, तो वो बेचारा खुश हो जाता है और उसमें भिड़ जाता है दी जान से। ये तो उनका तरीकेकार है, ये हमारा तरीकेकार नहीं है।
ہمارے وہاں اس چیز کا کنڈم کیوں کیا جاتا ہے؟ کیونکہ وہ اس چیز کا اہل ہے نہیں، اس کو تم نے یہ عہدہ دیے کیوں؟ اور کیا دعوت دے گا جب اسے خود ہی منہج نہیں معلوم، اسے خود دین نہیں معلوم، اسے دین کی صحیح ترجمانی نہیں معلوم، وہ کیا ترجمانی کرے گا؟ مجھے بتائیے. اور جو ان کا وہاں کا لیڈر ہے نا، جو دعوت تبلیغ کا کام کرتا ہے، اس سے میری بات کرائیے ذرا فون پہ. کہ ہمارے ایک بھائی ہیں، جاؤ ذرا اپنی دعوت. سمجھے نا؟ ایک کو پکڑ کے جاؤ کہ نا ہمارے ایک بھائی ہیں، وہ بھی تھوڑے چچے پکے ہیں، ان کو ذرا سمجھاؤ، ذرا اپنی دعوت کی طرف لاؤ. پھر دیکھو کتنی مزیدار آڈیو بنتی. انشاءاللہ سر ضرور کریں گے. یوٹیوب پہ اپلوڈ کرو سر، میں ان سے بات کرا تو انشاءاللہ. جی جی میں ضرور بات کروں گا انشاءاللہ. جی جی. یہ نمبر آپ کا ہے؟ نمبر نہیں، ابو نے مجھے اس سے لیا ہے کانفرنس. اچھی بات ہے، ٹھیک ہے. اچھا ایک بات سمجھو، میں اصل میں شروع والے پوائنٹ بولنا بھول گیا تھا کہ مولانا مودودی نے تفسیر لکھے ہیں نا، وہ لغوی اعتبار سے لکھے ہیں، لغتی تفسیر. ہاں بول رہے تھے، وہ بات مان رہے ہو نا، بول رہے ہیں تفسیر ہم عربی سمجھ میں آ گئے تو بس ہے اپنے. ہمیں سمجھ میں آ رہی نا عربی سمجھ میں آ رہی نا، تو کسی کی ضرورت نہیں ہے ہمارے، ہم سمجھ سکتے ہیں، ہم لکھ سکتے ہیں. کیا بول رہے ہو نا، بولے تو ایسا. تو اسکول میں جاتا ہے ٹیچر سے پڑھتے ہیں کہ خود ہی پڑھ کے آ جاتا ہے؟ ہاں وہ ہم بولے تو نہیں، ان کا نالج اچھا تھا. ان کے سامنے سنو، ان کے سامنے ایک اسکیم رکھنا کہ نا اپن ایک ایسا اسکول کھولتے ہیں کہ جس میں اپن بچوں کو اردو انگلش ہندی پڑھانا سکھا دیں گے. جیسے 1 کلاس 2 کلاس 3 کلاس تک ان کو ہندی انگلش اردو پڑھنا آ گئی نا، تو 3 کے بعد سے اپن کیا کریں گے، گریجویشن تک ٹیچر کو ہٹا دیں گے. ہاں میں بولا سر ایسا. ہاں پھر کیا بولے تو بول رہے نہیں، انہوں عربی میں ماہر تھے، عربی ماہر ہے، عربی خود سے تفسیر کرنا بہتر ہے. بول رہے ان کا نہ سننا، اب ان کی تفسیر پڑھنا. بول رہے نا، میں بولا تفسیر میں تفسیر بہت بڑی غلطی ہے آپ کا. وہ میں سیکھ رہا تھا، آپ اصول پکڑتے ہو گے نہیں. میں جو چیز سمجھا رہا تھا وہ الگ ہے. انہوں نے لغتی اعتبار سے نہیں کوئی معافی کی ضرورت نہیں ہے، ایسی کوئی بات نہیں. لغتی اعتبار سے انہوں نے تفسیر کی ہے نا. اور لغت سے ہم اہل سنت اصطلاح نہیں بناتے ہیں، حدیث سے بناتے ہیں. ہاں ہماری اصطلاح بنتی ہے نبی و صحابہ کے طریقے سے کہ اس آیت کو انہوں نے کیسے سمجھا، کیسے سمجھایا. تو ہم جب تفسیر کریں گے تو اس کے لیے ہمیں حدیث لگے گی، لغت نہیں. لغت سے اگر لغت سے ترجمہ کر دیں گے، ترجمہ لغت سے ہوگا، لیکن بعض دفعہ ترجمے میں ترجمانی ہو جاتی ہے تو وہ حدیث سے ہوگی اور تفسیر حدیث سے ہوگی. اگر ہم حدیث کو ہٹا کے ترجمانی میں سے، ترجمے میں سے اپنی عقل سے تفسیر یعنی لغت سے تفسیر کرنے لگیں گے تو گمراہ ہو جائیں گے. کیونکہ کسی کے قول کی تفسیر اپنی عقل سے کرنا یہ گمراہوں کا اصول ہے. جی کس کا اصول ہے؟ گمراہوں کا اصول ہے. اب قرآن کی دلیل اس میں بے شمار ہے کہ جب آدم نوح السلام کا بیٹا ڈوب رہا تھا، سنے ہو کہ نہیں وہ واقعہ؟ جی سر. نوح السلام کا بیٹا ڈوب رہا تھا نا. ہاں میں آپ کے اللہ پہ ایمان لایا وہ جب آخری وقت میں. نہیں اللہ تعالیٰ سے اس نے کیا سوال کیا تھا کہ اللہ تیرا تو وعدہ تھا. نہیں سوری ہاں اللہ معاف کرے. جب نوح السلام کا بیٹا ڈوب رہا تھا تو نوح السلام نے اللہ تعالیٰ سے سوال کیے تھے میرے بچے کو بچاؤ بول کے. ہاں نہیں اللہ تعالیٰ کہا تھا اے اللہ آپ کا تو وعدہ تھا کہ میرے اہل و عیال کو محفوظ کرے گا. جی وہاں کیا سمجھے نوح السلام؟ اہل و عیال سے سب سے پہلے کون ہوتا ہے؟ گھر والے ہوتے نا، بیوی بچے آئیں گے نا. اب بیٹا سامنے ڈوب رہا ہے نا، جی تو اہل و عیال سے آپ نے کیا تفسیر لی؟ بیٹا بھی آئے گا اس میں، لیکن اللہ تعالیٰ نے بیٹا گھر والے بیٹا گھر والے سب آ جائیں گے اس میں، گھر کے لوگ، لیکن نہیں آئے. اللہ تعالیٰ نے انکار کر دیا وہاں. تو اللہ تعالیٰ کی قول کی تفسیر اللہ تعالیٰ ہی کرے گا. ہم اپنی طرف سے کریں گے نا تو غلطی کر بیٹھیں گے. ایسا ہی نکلے گا، مانا غلط نکلے گا. کیونکہ وہاں مراد کیا ہے بولنے کی، وہ بولنے والا ہی بہتر سمجھتے ہیں نا. تو قرآن حدیث اللہ کا کلام ہے، تو اللہ تعالیٰ جو تفسیر کر رہا ہے وہ اللہ کے نبی بتائیں گے، صحابہ بتائیں گے. مولانا مودی جی کیسے بتا دیں گے؟ ہاں ماشاء اللہ اب سمجھ میں آئی بات میرے. غلطی تو ہونا ہی ہے نا. ہاں اس میں میل جول اس میں جھول جھال بولنا بھی ہوگا، بات میں ہونا ہی ہے. وہی صحیح ہے سر، آپ بات سمجھ نہیں بات میرے.
وہ بات بولتے ہیں تو بات بولنے کے بعد میں ہم کو بولنے کے لیے آنسر نہیں رہا تھا. نہیں وہ عقل پسندی، یہ سب چیزیں عقل پسندی والی ہوتی ہے، اور عقل پسندوں کو جواب دینا اتنا آسان نہیں ہوتا. مقلد کو کیسے جواب دے سکتے ہو آپ کے؟ مقلد کے پاس دلیل ہوتی ہے قرآن حدیث کی، امام کے اقوال، اس سے آپ دلیل دے سکتے ہو. کتنا وہ تھوڑا الٹا بات کرتے ہو، الٹی جو ہوتی بات. نہیں آپ دیکھیں مقلد کیسا ہوتا ہے کہ اس کو قرآن حدیث کی دلیل دے دو، امام کا قول دے دو، یہ اس کا اصول ہے، مان لے گا. نہیں وہ مان لے گا. وعلیکم السلام شیخ، چپل پہن کر بیٹھے شیخ، میں پانی لا. جی ایک منٹ شیخ. یزید جی جی چائے بناؤ دو. یزید ادھر آؤ بیٹا. ہاں تو سمجھے نا آپ؟ جی سمجھ گیا سر، جزاک اللہ خیر. ٹھیک ہے سر، آپ میں پھر کبھی فون کرتا ہوں آپ کو انشاءاللہ. ہاں ان سے جماعت اسلامی والے سے جو ان کے دعوت کے وہ ہوتے ہیں نا، ان سے میری بات کراؤ کہ ہمارے بھائی کو سمجھاؤ ذرا، اپنی طرف لے کے آؤ. ٹھیک ہے سر، جزاک اللہ. السلام ورحمۃ اللہ وبرکاتہ.